جو ہمارا سوال ہے وہ ہمارے ایک پیر بھائی ہیں انہوں نے ہم سے یہ سوال کیا ہے کہ میاں کوئی ایسا فیل یا عمل تعلیم کریں جس سے ہم پر ہر چیز پر صبر اور شکر کریں ہم ایک بہن کا سوال ہے کہ جگر پر ورم کے لیے کوئی نسخہ تعلیم فرما دیں ایک بھائی کا سوال ہے کہ مائیگرین کا کوئی نسخہ تعلیم فرما دیں اچھا اسی کے ساتھ ساتھ آج کا جو ہے وہ پروگرام کا آخری سوال ہم لے رہے ہیں یہ ہمارے پیر بھائی ہیں ان کا سوال ہے کہ عمر تیس سال ہے حلق بہت خشک رہتا ہے آنکھیں سرخ رہتی ہیں اگر پانی زیادہ پیئے تو پیشاب کی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے لیے کوئی نسخہ تجویز فرما دیں شاہ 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 رہ شاہ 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 تو پہلا جو ہمارا سوال ہے وہ ہمارے ایک پیر بھائی ہیں انہوں نے ہم سے یہ سوال کیا ہے کہ میاں کوئی ایسا فیل یا عمل تعلیم کریں جس سے ہم پر ہر چیز پر صبر اور شکر کریں ہم دیکھیں ایسا کوئی فیل یا عمل نہیں ہوتا پہلی بات صرف نیت ہوتی ہے بے شک بندہ جب نیت کر لے اس بات کا کہ میں نے کوئی کام جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے خلاف نہیں کرنا تو آٹومیٹک صبر آ جاتا ہے اور آٹومیٹک صبر شروع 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 شکر شروع ہو جاتا ہے شکر یہی یہ ہے کہ آزمائشوں پہ اللہ تعالیٰ کا اللہ بندہ صبر کرے اور اللہ سے رجوع کرے اور رجوع بھی استغفار کے ساتھ کرے شکوے کے ساتھ نہ کرے بلکہ استغفار کے ساتھ کرے کیونکہ ہم پہ جو بھی کوئی آزمائش آتی ہے وہ ہمارے ہی اپنے کسی گناہ کا نتیجے میں ہوتی ہے ہم اپنے شر میں آپ مبتلا ہوتے ہیں ہمیں ہمارا رب مبتلا نہیں کرتا تو لہٰذا اس کے لیے یہی ہے اس کا طریقہ سب سے بہترین یہی ہے کہ جب کوئی آزمائش آئے تو ہم اپنے رب سے رجوع کریں سبحان اللہ اور جب کوئی نعمت ملے تو اس کا شکر ادا کریں سبحان اللہ ایک بہن کا سوال ہے کہ جگر پر ورم کے لیے کوئی نسخہ تعلیم فرما دیں جگر پہ اب ورم کی مختلف کیفیات ہوتی ہیں لیکن ایک نسخہ ایسا ہے کہ جو جگر کے ہر مرض میں مفید ہے اس میں یہ ہے کہ سونف ہے ہلدی ہے ملیٹھی ہے یہ پچا پچاس گرام اور رحمت خطائی ایک بوٹی آتی ہے یہ رحمت خطائی اس کو لے لیں دیڑ سو گرام ان سب کو مکس کر کے اور پاؤڈر بنا کے رکھ لیں اور پانچ سو ملی گرام کا کیپسول صبح شام لیتے رہیں تو اور سکیل چیزوں سے بادی چیزوں سے پریس کریں تو انشاءاللہ بہت جلد ورم اتر جاتا ہے یہ ایک بھائی کا سوال ہے کہ مائیگرین کا کوئی نسخہ تعلیم فرما دیں مائیگرین جو بیسکلی جو ہے وہ میدی کی خرابی سے ہی ہوتا ہے پہلے تو میدی کی اصلاح کرنی چاہیے ویسے یہ ہے کہ مائیگرین کے لیے اسطوَ خدوس ایک جڑی بوٹی آتی ہے یا تو وہ لے لیں اور اس کے ساتھ کالی مرچ اور مغز بادام کا استعمال کریں تین گرام استوِ خدوس ہو ایک گرام کالی مرچ ہو پانچ گرام بادام ہوں ان کا پاؤڈر کر کے اور اس کی سردائی سے بنا کر پیئیں رات کو پانی میں بھیگویں صبح سے سردائی بنا کے پی لیں دوسری بات یہ ہے کہ ایک اتریفل آتی ہے اطریفل خدوس اور خمیرہ گاؤ زبان دونوں کو مکس کر کے برابر وزن اور آدھی آدھی چمچی لیتی رہیں یہ آسان طریقہ ہے بائی گرین کا اچھا اسی کے ساتھ ساتھ آج کا جو ہے وہ پروگرام کا آخری سوال ہم لے رہے ہیں یہ ہمارے پیر بھائی ہیں ان کا سوال ہے کہ عمر تیس سال ہے حلق بہت خشک رہتا ہے آنکھیں سرخ رہتی ہیں اگر پانی زیادہ پئیں تو پیشاب کی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے لیے کوئی نسخہ تجویز فرما دیں اس کے لیے ایک آسان سی بات ہے کہ پندرہ دانے کشمش کے رات کو پانی میں بھگو دیں گلاس پانی میں اور پانی وہ بھگوئیں مٹی کے گلاس میں اور صبح کو اس پہ عالم نشرا گیارہ مرتبہ دم کر کے کشمش چبا کے کھائیں اوپر سے وہ پانی پی لیں صبح نہار اس طریقے سے کچھ عرصے کریں تو یہ جو شدت ہے پیاس کی یہ ختم ہو جائے گی ان کی اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میاں حضور سے ایک آخری گزارش یہ ہے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی اللہ علیہ کا آج دن ہے تو آپ سے منصوب کوئی خاص عمل جو کہ سالقین کے لیے ہو وہ تعلیم فرما دیں اور اس کی تعداد اور طریقے کار حضرت سیدی سے تو بہت بے شمار عمل جو ہیں وہ منصوب اور منسلک ہیں لیکن سب سے آسان عمل جو ہے وہ اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو وہ ہے حضم اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر یہ ایک ایسی آیت ہے بڑی کمال آیت ہے اگر اس کے معنی اور مطالب سمجھ کر اس کو پڑھا جائے تو آدمی کا اللہ پہ کامل یقین ہو جاتا ہے اور کامل بھروسہ ہو جاتا ہے اور ان آیات کے بارے میں صوفیہ فرماتے ہیں کہ جو ان آیات کو پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی کفیل ہو جاتا ہے اور اس کی کفالت لے لیتا ہے تو یہ بہت اچھی آیات ہیں کوئی اگر پڑھنا چاہے کوئی اس کو سوالات کرنا چاہیے ان عیام میں وہ سوالات کرے جو اتنی نہیں کر سکتا وہ کم سے کم پانچ تزمیہ عشاء کی نماز کے بعد ضرور پڑھیں اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ان کی روزی روزگار میں کشادگی عطا فرمائے گا اللہ تعالیٰ ان کو بہت ساری مصیبتوں پریشانیوں سے آفات ناغانیہ سے محفوظ کرے گا یہ چیز یہ عمل جو ہے بہت جلیل قدر بزرگوں کا ہے سیدی شیخ عبد الحمد شادری رحمۃ اللہ علیہ بھی اکثر اپنے مریدوں کو یہی عمل تعلیم فرماتے تھے اور حضرت سیدی شیخ القادر جیلانی بھی اپنے بزرگ جو ہے مردین کو یہ عمل تعلیم فرماتے تھے اور اکثر جو سرخیل سلاسل ہیں بزرگ وہ اس عمل کی تلقین فرمایا کرتے تھے کہ اس کو اپنی زندگی کا معمول رکھا جائے تو یہ بہت اچھا عمل ہے